यीशु के बुज़ुर्ग जलाली और कादर नाम में आप सबको सलाम। आज हम खुदा की शुक्रगुज़ारी करते हैं, खुदा ने तौफ़ीक दी और हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे दुआ के तलक से कि किस तौर से हमें दुआ करनी चाहिए और खुदा का कलाम हमें दुआ के तलक से क्या सिखाता है। सो आए मेरे साथ निकालेगा खुदावंद के ज़िंदा मुक़द्दस कलाम में से मत्ती रसूल की अंजील और उसका 21वां बाब और उसकी 12वीं आयत। खुदावंद के कलाम यूँ लिखा है, और यीशु ने खुदा की हैकल में दाखिल होकर उन सब को निकाल दिया जो हैकल में ख़रीदो फ़रोख्त कर रहे थे, और सराफ़ों के तख्ते और कबूतर फरोशों की चौकियाँ उलट दी, और उनसे कहा, लिखा है कि मेरा घर दुआ का घर कहलाएगा, मगर तुम इसे डाकुओं की खो बनाते हो। खुदावंद के ज़िंदा मुक़द्दस कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा की बरकत हो। खुदा के लोगों, यहाँ पर हम देखते हैं खुदा का खादम, खुदा का रसूल मत्ती यहाँ पर खुद यीशु मसीह के उन अल्फाज को पेश करता है जो हैकल में दाखिल होकर जब लोग वहाँ पर बिज़नेस कर रहे थे, कारोबार कर रहे थे, वहाँ पर उनके तख्ते उल्टते हैं और फिर उसके बाद एक कलाम में से हवाला कोड करते हैं, लिखा है कि। जब भी हम नया अहदनामा पढ़ते हैं और लफ्ज़ लिखा है कि आ जाए, तो इसका मतलब है कि ये किताब मुक़द्दस की बात हो रही है, ये पैदाइश से मलाकी तक की बात हो रही है। और यहाँ पर जो यीशु मसीह ने हवाला कोड किया फ़कीहों और फरीसियों के सामने, जो कि अलंबरदार थे, जो कि पारसा समझते थे अपने आप को और रहनुमा थे यहूदियों के, उनको कलाम में से सिखाया। और ये हवाला यसाया 56 बाब 7 आयत में लिखा है, जो यीशु मसीह ने यहाँ कोड किया। लिखा है कि मेरा घर सब कौमों के लिए दुआ का घर कहलाएगा। लफ्ज़ दुआ बड़ी अहमियत का हामिल है। दुआ का मतलब है खुदा के साथ गुफ्तगू का तरीक़ाकार। दुआ एक ईमानदार की सांस है जिसके बगैर वो ज़िंदा नहीं रह सकता। दुआ तमाम कायनात में, हम किसी मज़हब से हैं, हम किसी कबीला से हैं, हम किसी कौम से हैं, हम किसी उम्र से हैं, मुश्तरक चीज़ है। हर शख्स दुआ पर इन्हिसार करता है, दुआ करता है, दुआ करवाने के लिए कहता है। और कलाम मुक़द्दस में हम देखते हैं, जब दाऊद ने अपने दिल में ठाना कि मैं खुदा की हैकल बनाऊंगा, तो खुदा ने कहा कि तेरे हाथ तो खून आलूदा हैं, तो तू नहीं, तेरा बेटा सुलेमान मेरे लिए हैकल बनाएगा, टेंपल बनाएगा। तो जब हम तवारीख की किताब पढ़ते हैं तो 7वां बाब वहाँ पर लिखा है कि जब सुलेमान ने हैकल कंप्लीट कर ली तो उसने हैकल में दुआ की। पहले ऐसे पढ़े और लिखा है कि उसने हैकल में खड़े होकर दुआ की, और वहाँ पर खुदा की हुजूरी, खुदा की प्रेजेंस को वो महसूस करते हैं। और फिर खुदावंद सुलेमान की दुआ का जवाब दूसरा तवारीख 7वां बाब 15वीं आयत में देता है कि अब से जो दुआ इस जगह से की जाएगी उस पर मेरी आंखें खुली और मेरे कान लगे रहेंगे। जब हम नया ड्रामा पढ़ते हैं और ख़तों में देख के तो वहाँ पर लिखा है, खुदा का बंदा लिखता है, तुम खुदा का मक़दस हो, यू आर द टेम्पल ऑफ गॉड। और खुदा का मक़दस पाक है और वो तुम हो। तो इसका मतलब है कि फी ज़माना में जो खुदा की हैकल है, टेम्पल है, दुआ की जगह, दुआ का जो घर है, वो हमारा दिल है, हमारी जिंदगियां हैं, और ये दुआ से पूरी होनी चाहिए। थोड़ा सा मैं सिनेरियो आपको बताना चाहता हूँ। जब यीशु मसीह ने ये अल्फाज बोले, क्योंकि उस वक्त लोग दूर दराज से सफ़र करके आते थे और वहाँ पर ईद मनाने के लिए आते थे, और पूरी दुनिया से लोग इस जगह तशरीफ़ लाते थे जहाँ हैकल है। और होता ये था कि जो वहाँ की इंतज़ामिया थी, ये फ़कीहों के साथ और बाकी लोगों के साथ मिले हुए थे और बिजनेस करते थे, जो कि लोग दूर दराज से तो जानवर ला नहीं सकते थे कि
وہاں پر لا کر قربانیاں چڑھائیں. تو وہاں پر آ کر وہ پرچیز کرتے تھے, خریدتے تھے, ان کو پیسے دیتے تھے کہ میرے لیے ایک بکرا ہے, ہم قربان کرنا چاہتے ہیں, تو وہ پیمنٹ کر دیتے تھے. تو یہاں کے جو لوگ تھے وہ ملی بھگت کے ساتھ ایک بکرا یا کوئی بھی ایک مواشی جو تھا اس کو 10 15 20 دفعہ سیل کر دیتے تھے, اس کی قربانی کرتے نہیں تھے. وہ لوگ پیسے دے کے عبادت کے لیے چلے جاتے تھے اور وہ وہیں پر جانور موجود رہتا تھا, اور کوئی اور شخص آتا تھا وہ بھی اس کی پیمنٹ کرتا تھا, کوئی اور شخص آتا تھا وہ بھی اس کی پیمنٹ کر دیتا تھا. تو یسوع مسیح کو اس سارے سینیریو کا پتہ تھا, خبر ملی تھی کہ یہاں پر یہ ہو رہا ہے, اور پھر انہوں نے ایک حد بندی تھی جہاں سے آگے جانور نہیں لا سکتے تھے, لیکن انہوں نے اس حد کو بھی کراس کیا اور وہ ان جانوروں کو, پرندوں کو اس کے اندر لے آئے تھے جہاں پر لوگ بیٹھ کر عبادت کرتے تھے. تو یسوع مسیح نے اتھارٹی کے ساتھ ان کو بتایا کہ کلام میں یہ لکھا ہے اور تم کلام کے اگینسٹ کر رہے ہو. اور فی زمانے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری جو زندگیاں ہیں, ہمارا جو دل ہے, جیسے اس ٹائم میں ٹیمپل کاروبار اور کرپشن سے بھر گئی تھی, ہماری زندگیاں بھی کرپشن سے بھری ہوئی ہیں. بجائے اس کی کہ ہمارے دل میں شکر گزاری ہو, ہماری زندگیوں میں خدا کی تمجید ہو, خدا کی حمد ہو, خدا کا جلال ہماری زندگی میں ہے, اس کی حضوری ہماری زندگی میں ہے. ہمارے دلوں میں نفرت ہے, کڑواہٹ ہے, دوسروں کے بارے میں غلط خیالات ہیں, پراپوگنڈا ہے, ایکیوز پریئر کرتے ہیں ہم, دوسرے کا برا سوچتے اور برا کرتے ہیں ہم, اور یہ سب بھی فی زمانہ میں ہم اپنی ہیکل کو ان چیزوں سے بھرا ہوا ہے. اور پھر ہم کہتے ہیں ہماری دعائیں سنی نہیں جاتی. اور خدا کے کلام کے مطابق دعا کے تعلق سے چند ایک باتیں ہم اور سیکھیں گے. مکاشفہ کی کتاب پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ آسمان پر ہر شخص کے نام کا پیالہ پڑا ہوا ہے. جیسے جیسے ہم دعا کرتے ہیں وہ پیالہ بھرتا ہے, اور جب وہ چھلکنا شروع کرتا ہے تو پھر دعاؤں کے جواب ملنا شروع ہوتے ہیں. اور کچھ لوگ ہیں جو چند دن دعا کر کے چھوڑ دیتے ہیں اور ان کا لیول نیچے آنا شروع ہو جاتا ہے. پھر وہ دوبارہ سے تحریک پکڑتے ہیں, کوئی انہیں انکرج کرتا ہے, کلام پڑھتے ہیں, روح القدس انہیں تحریک دیتا ہے, پھر سے دعا کا آغاز کرتا ہے. لیکن پھر جب وہ آدھا ہوتا ہے تو پھر وہ دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے. اور یسوع مسیح اپنی زمینی خدمت میں دعا کے تعلق سے بڑی خوبصورت بات سکھاتے ہیں. وہ ایک بے انصاف قاضی اور بیوہ کی تمثیل کے ذریعے سکھاتے ہیں کہ وہ بیوہ بار بار اس بے انصاف قاضی کے پاس آتی ہے اور کہتی میرا انصاف کر. اور یسوع مسیح کہتے ہیں اس بیوہ کو دیکھیں, اس نے بے انصاف قاضی کو مجبور کر دیا اور اس نے کہا کہ میں اس بیوہ کا انصاف ضرور کروں گا, نہیں تو یہ بار بار آ کر میرے ناک میں دم کر دے گی. ریپیٹیشن میں جائیں, بار بار خدا کی حضوری میں آئیں, دہرائیں ان باتوں کو اور اسپیسیفکلی بولیں جس چیز کی ہمیں ضرورت ہے. اور یسوع مسیح کو ہم دیکھو تو ساری رات دعا میں گزار دیتے, پھر اٹھ کے صبح جب وہ خدمت کے لیے جاتے تو میریکلز ہوتے, خدا کی حضوری کام کرتی, خدا کا جلال یسوع مسیح کے وسیلہ سے زندگیوں میں منعکس ہوتا اور خدا کی قدرت کام کرتی. اور دعا کے تعلق سے چند ایک باتیں ہم اور سیکھیں گے. سم ٹائم ہم جب دعا کے لیے خدا کی حضوری میں آتے ہیں تو ہمارے پاس ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے اور ہم کہتے ہیں خدا یہ کر دے, یہ کر دے, یہ کر دے, آمین میں جا رہا ہوں, ڈیوٹی پہ جانا ہے. یا کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم رستے میں دعا کرتے ہیں. تو چند ایک باتیں دعا کیا تعلق سے ہم سیکھیں گے اور یقیناً آپ کی رہنمائی کریں گے. اور اس پیٹرن سے جب آپ دعا کریں گے تو یقیناً آپ کی دعائیں بابرکت ہوں گی, سنی جائیں گی. چونکہ ہم دیکھتے ہیں شاگردوں کو جب اس بھید کا پتہ چلا تو انہوں نے کہا آئے استاد ہمیں دعا کرنے سکھا. انہوں نے کہا موعظے کرنے سکھا, ہمیں جو ہے وہ کلام سنانا سکھا, ہمیں جو ہے وہ وزٹ کرنا سکھا. انہوں نے کہا دعا کرنا سکھا, جو کہ انہوں نے دیکھا کہ ہمارے استاد محترم جو ہے ان کی زندگی دعائیا زندگی, اور جب وہ دعا کرتے ہیں تو خدا ان کے ساتھ کام کرتا ہے. انہوں نے کہا ہمیں دعا کرنی سیکھا. تو دعا کے لیے بہت ضروری ہے کہ جب ہم آغاز کرتے دعا کا تو شکر گزاری سے کریں.
اور اس کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں سے خدا یسوع مسیح جب لازر کی قبر پر جاتے ہیں تو قبر پر کھڑے ہو کر کہتے ہیں یہ پتھر ہٹاؤ. جیسے وہ پتھر ہٹاتے کہتے ہیں آسمان کی طرف اے باپ میں تیرا شکر کرتا ہوں تو نے میری دعا سن لی. شکر گزاری کی دعا کرتے ہیں. اور 3 دن کا مردہ لازر جب اسے حکم کرتے ہیں تو قبر سے باہر آ جاتا ہے. شکر گزاری کی وجہ میریکلز آپ ریسیو کرتے ہیں. اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں بنی اسرائیل قوم کو خدا نے جب ملک مصر کی غلامی سے نکالا بیابان کے اندر وہ بڑبڑائے. اور کلام اقدس میں لکھا ہے ایک ہی دن میں 40,000 لوگ مارے گئے کیونکہ انہوں نے بڑبڑاہٹ کا رویہ اپنایا, شکر گزاری نہیں. اور سم ٹائم ہم بھی ایسے کرتے ہیں, ہم شکر گزاری نہیں کرتے, ہم بڑبڑاتے رہتے ہیں. اور دوسری جو بات ہے شکر گزاری کے بعد ہم نے کرنی ہے خداوند کو جلال دینا. تو قدوس ہے, تو مہان ہے, تو خدائے قادر ہے, تو خدائے عظیم ہے, یہوہ الوہیم ہے, تو ادونائی ہے, تو یہوہ یری ہے. اس کے نام کو جلال دینا شروع کریں. تیسری بات ہمیں ایڈمٹ کرنا ہے, اقرار کرنا ہے, ماننا ہے, کیونکہ ہم ہر روز بولنے, دیکھنے, سوچنے, عملی طور پر بہت ساری غلطیاں کرتے ہیں. اور کلام اقدس میں لکھا ہے جو کوئی اپنے گناہوں کا اقرار کرتا اور ان کو ترک کرتا اس پر خدا کی رحمت ہوگی, اور جو کوئی اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے کامیاب نہ ہوگا. ہمیں اقرار کرنا ہے. اگلا جو اس کا نقطہ ہے وہ ہے ہمیں خداوند یسوع مسیح کے خون کو اپنی زندگی میں لینا ہے. یسوع مسیح کا خون ہے جو ہر طرح کی ناراستی سے, گناہوں سے پاک اور صاف کرتا ہے اور کر سکتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی تو وہ پردہ جو پاک ترین اور پاک مقام کے درمیان میں تھا اوپر سے نیچے تک پھٹ گیا, جدائی ختم ہو گئی. یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے ہمارا باپ کے ساتھ رابطہ بحال ہوتا ہے اور ہم پاک ترین مقام میں داخل ہو جاتے ہیں. اس کے بعد اپنی جو درخواستیں ہیں وہ خدا کی حضوری میں پیش کرنا شروع کریں, خدا سے مانگنا شروع کر کے, کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے مانگو تو دیا جائے گا, ڈھونڈو تو پاؤ گے. پھر آپ مانگنا شروع کریں جو کچھ بھی آپ خدا سے لینا چاہتے ہیں, لیکن کلام کے مطابق مانگیں. یسوع مسیح کے پاس ایک بہن آئی اور اس نے کہا کہ جب تو اپنی بادشاہ میں ہے تو ایک میرا بیٹا تیرے دانے اور ایک بائیں. یسوع مسیح نے کہا تمہیں مانگنا بھی نہیں آتا. سم ٹائم ہمیں مانگنا بھی نہیں آ رہا تھا کہ ہم نے مانگے چیزیں خدا سے ضرور, لیکن کلام پیرامیٹر ہے, کلام بنیاد ہے, کلام کے مطابق مانگیں گے تو خدا دے گا اور ان دعاؤں کے جواب ملیں گے. پھر اس کے بعد جو کچھ ہم مانگتے ہیں, کلام لکھا جو کچھ دعا میں مانگتے ہیں, ایمان رکھو تمہیں مل گیا, تمہیں مل جائے گا. پھر اپنے ایمان بھی رکھنا ہے, شک نہیں کرنا, اور پھر آپ نے شکر گزاری کرنی ہے. خداوند شکر گزاری کرتے ہیں, ہمارا ایمان ہے جو کچھ ہم نے مانگا تو انہیں میں دے دیا. اور شروع بھی دعا آپ نے یسوع مسیح کے نام سے کرنی ہے, اور آخر جب آپ کرنا ہے, اینڈ بھی کرنا ہے, تو کہنا ہے کہ یہ دعا ہم مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام سے, چونکہ دروازہ یسوع مسیح ہے. اور یسوع مسیح نے کہا میرے نام سے جو چاہو باپ سے مانگو. کئی دفعہ تو ہم, سوری ٹو سے مائنڈ نہ کیجیے گا, ہم یسوع باپ کرتے رہتے ہیں, اور یہ ہمارا طریقہ ٹھیک نہیں. چونکہ باپ فرق ہے, یسوع فرق ہے, روح القدس فرق ہے. ہمیں مانگنا باپ سے ہے, مانگنا یسوع کے نام سے ہے. تو پھر ہماری دعائیں, کیونکہ دروازہ یسوع مسیح ہے جہاں سے ہم داخل ہوتے ہیں, اور پھر باپ سے مانگتے ہیں, اور پھر وہ ہمیں دیتا ہے. اور جب آپ نے دعا کا اختتام کرنا ہے تو شکر گزاری کے ساتھ کرنا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ 2-3 باتیں جو دعا کے لیے بہت ضروری ہیں. آپ کے گھر میں ایک دعا یا جگہ ہونی چاہیے جہاں آپ پراپر خدا کے ذریعے میں جا کے دعا کریں, اور وہ آپ کا بن جائے گا مذبح. کلام لکھا ہے مذبح پر آگ
जलती रहे, रूहुल कुद्स की आग। और दूसरा जो हम नुक्ता दुआ के लिए वो है एक वक्त मुकर्रर करें जब आप खुदा के ज़रिए में जाएं। और बेशुमार हमें एग्जाम्पल्स कलाम में से मिलती हैं। पैदाइश से शुरू करके अनाजील तक हम जाएं तो देखें इब्राहिम ने एक जगह मुकर्रर की थी। पैदाइश की किताब 23 बाब में मैदान में जाते थे। इसहाक जो है उसने मज़बा बनाया था, खुदा के साथ गुफ्तगू करता था। तो आगे चले तो हम देखते दानियेल, कलाम में लिखा उसने वक्ते मुकर्ररा जगह पर जाकर खिड़की खोली और दुआ करना शुरू की। उसने जगह भी मखसूस की है और वक्त भी मखसूस किया। बेशक हम 24 आवर्स खुदा की प्रेजेंस में रह सकते और रहना चाहिए, लेकिन प्रॉपर खुदा के साथ गुफ्तगू करने के लिए हमें एक जगह मुकर्रर करनी चाहिए जहां हम खुदा के साथ गुफ्तगू करें। हबकूक की किताब में लिखा है 2 बाब पहली है दीदगाह। हबकूक दीदगाह पर जाकर खुदा के साथ गुफ्तगू। यीशु मसीह को देखें तो 3 जगहों का जिक्र है, बाग, वीरान जगह और जंगल, जहां पर जाकर यीशु मसीह प्रॉपर दुआ करते थे। और जब वो पकड़वाए गए उस वक्त भी वो शागिर्द को चूंकि पता था कि यीशु मसीह कहां जाकर दुआ करते और ज्यादा टाइम गुजारते कहां, दुआ में, तो वो इसलिए मुतलका जगह पर लेकर गया। सो हमें खुदा के साथ एक टाइम बनाना है, इस टाइम में खुदा उनके साथ है ये वक्त गुजारा करेंगे और एक जगह मुकर्रर करें। हम बहुत बड़े बड़े घर बना लेते हैं, ये हमारा सिटिंग रूम है, ये हमारा डाइनिंग रूम है, ये हमारा जो है वो किचन है, ये हमारा जो है वो सिटिंग है, लेकिन प्रेयर रूम कहीं भी नजर नहीं आता घरों में। इसीलिए घरों के अंदर बरकत भी नहीं नजर आती। पैसा आता है, समझ नहीं लगती जाता है किधर, क्योंकि खुदा की हजूरी नहीं है। खुदा ने इतना बड़ा आपको घर दिया और हम इतना जो है हमें खुदा तौफीक दे, हम इतना नहीं करते, वो खुदा के लिए जगह मखसूस कर दे। और वो लोग जो सोच रहे होंगे कि हम तो किराए के घर में रह रहे हैं, आपके लिए भी आप एक छोटा सा कोना मखसूस कर लें, एक जगह मखसूस कर लें जहाँ पर आप बैठकर खुदा की हजूरी में दुआ कर सकें। जब आप इस पैटर्न से दुआ करेंगे और ठहरा हुए वक्त पर खुदा की हजूरी में आएंगे और उस जगह पर आकर दुआ करेंगे, मैं ये नहीं कहता कि आप उसके अलावा दुआ नहीं कर सकते, किसी और जगह दुआ नहीं कर सकते, आप 24 आवर प्रेजेंस में रह सकते हैं, लेकिन ये आप खुदा के साथ टाइम ठहराते हैं। हम देखते हैं बेशुमार तमासील सरूए ज़मीन पर जो अजीम खादमीन गुजरे हैं उनकी भी हमें मिलती हैं कि उन्होंने प्रॉपर जगह बनाई हुई थी, वो खुदा के साथ गुफ्तगू करते। फ्रांसिस ऑफ असीसी के बारे में लिखा है कि उसने लकड़ी की एक कुठिया बनाई और वहाँ पर जाकर दुआ करता था। बहुत सारे और लोगों के बारे में हम देखते हैं कि वो मुख्तलिफ जगह उन्होंने मुकर्रर की और वहाँ पर जाकर खुदा के साथ वो वक्त गुजारते हैं। खुदा के लोगों, अगर हम चाहते हैं कि हम रूहानी तौर पर ताज़गी पाएँ तो हमारी ज़िंदगियाँ दुआ या ज़िंदगी होनी चाहिए, ये दुआ से पुर होनी चाहिए, ताकि जब ये दुआ से पुर होंगी हमारी ज़िंदगियाँ तो फिर हमारी ज़िंदगियों में खुदा की हुज़ूरी, खुदा की प्रेजेंस होगी। और जो पैटर्न अभी आज हमने सीखा है इसके मुताबिक जब हम दुआएं करेंगे तो आपको जवाब मिलेगा। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबको बड़ी बरकत दे। आए आँखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे, दुआ करते हैं। बुजुर्ग आसमानी बाप, यीशु मसीह नासरी के नाम से शुक्रगुजारी आज के दिन इस वक्त के लिए, उन तमाम लोगों के लिए जिन तक तूने मुमकिन किया कि तेरा जिंदा मुकद्दस कलाम पहुँचे। खुदा सुनने वाली ज़िंदगियों में खुदा कसरत के साथ ये काम करे और खुदा हमारी दुआएं तेरी ज़रिए में बखूर की मानद कबूल हों और खुदा सुना हुआ कलाम, देखा गया कलाम हम सबों के लिए बरकत, तरक्की और बढ़ोतरी का बायस हो और तेरा बेटा यीशु मसीह नासरी जलाल पाए। ये दुआ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन।